अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़िंदगी में कभी कभी ऐसा मकाम आता है कि हमको लगता है कि आगे कोई रास्ता ही नहीं, और हमें हर तरफ से नाउम्मीदी और मायूसी मिलती है। और हमें लगता है कि दिन ब दिन हम दुनिया से कटते जा रहे हैं, हमको कोई मोहब्बत नहीं करता, कोई हमारी तरफ तवज्जो नहीं देता, मेरी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं है। मीन्स हम लोग पूरी तरह से डिप्रेशन में चले जाते हैं। उस वक्त उस मायूसी में भी अगर अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें मौका दिया है कि हम इस वीडियो को देख रहे हैं, या अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें मौका दिया है कि हम कुरान या अल्लाह की मदद मांग रहे हैं, तो अल्लाह सुब्हानहू ताला का बहुत बड़ा रहम व करम है। ऐसी ही सिचुएशन आई थी नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर, जब 6 महीने तक उनके पास कोई वही नहीं आई। तब उस वक्त का नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तज़किरा करते हैं कि वो वक्त ऐसा था कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लगता था कि काश मैं पहाड़ी से जाके कूद जाऊँ और अपनी जान दे दूँ। क्योंकि लोग कहते थे कि उनके ऊपर जादू का असर है, जिन का पोजेशन है, कुछ उनको गलत ख्वाब आते हैं, उनका एक वहम था। तो उनको ख्वाब में भी कुछ नहीं दिख रहा था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कोई वही भी जिब्रील अलैहिस्सलाम लेके नहीं आ रहे थे, यानी कि अल्लाह ताला ने उनसे बिल्कुल ताल्लुक़ अल्लाह ताला से उनका ख़त्म हो गया था। तो उनको लगने लगा था कि मैं क्या करूं। उस वक्त वो इतना बेचैन और परेशान रहते थे कि कई बार नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल चाहा कि वो ख़ुदकुशी कर लें। उस वक्त अल्लाह सुब्हानहू ताला ने एक आयत उतारी, जिसका मतलब ही ये था कि अल्लाह सुब्हानहू ताला अपने बंदों से मुखातिब होकर ख़ुद कह रहे हैं कि तुम परेशान मत हो। यानी कि अगर आप भी अपनी ज़िंदगी से बुरी तरह से तंग आ चुके हैं, अगर आपको भी लग रहा है कि मेरी ज़िंदगी में कोई रास्ते नहीं बचे हैं, मेरा कोई सहारा नहीं है, मेरे पास कोई उम्मीद नहीं है, मैं पैसे से कमज़ोर हूँ, मैं हिदायत से कमज़ोर हूँ, मेरा अल्लाह मेरी तरफ तवज्जो नहीं दे रहा है, मेरी दुआएं नहीं कबूल हो रही, तो एक बार सूरह वद्दुहा का तर्जुमा ज़रूर सुन लीजिए। वज़्दुहा में सबसे पहले अल्लाह सुब्हानहू ताला इरशाद फरमाते हैं, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा। यानी कि अल्लाह सुब्हानहू ताला कसम खा के कह रहे हैं सुबह की, जिस वक्त धूप निकलती है, सुबह के वक्त की और रात के वक्त की। सुबह के वक्त की कसम खाने से अल्लाह सुब्हानहू ताला का मकसद यही है कि हर अंधेरे के बाद, हर परेशानी के बाद ज़िंदगी गुलजार होती है, सुबह ज़रूर होती है। हर अंधेरे के बाद अल्लाह ताला रोशनी ज़रूर लाते हैं। और उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू ताला ने रात की कसम खाई है, रात के अंधेरे की। तो रात भी हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर रात नहीं होगी तो हमें दिन की दौड़ भाग, परेशानी से, उलझनों से, कमाने की फ़िक्र से फुर्सत ही नहीं मिलेगी। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू ताला ने रात बनाई, ताकि हम अपने सारे कामों को छोड़कर, उन टेंशन, उन उलझन, उन काम, उन ऑफिस, उन सब से निजात पाकर थोड़ी देर सुकून की नींद ले लें। इसी तरह से आलिमों ने निकाला है मतलब कि ज़िंदगी में भी जिस तरह से दिन की वैल्यू है, उसी तरह से रात की वैल्यू है। यानी कि जिस तरह से खुशियों की वैल्यू, उसी तरह से गम की भी वैल्यू है। क्योंकि जब हमारे पास गम नहीं होंगे तो हमें सुबह का इंतज़ार नहीं होगा, हमें अल्लाह की रहमत से कोई उम्मीद नहीं होगी, हमारी ज़िंदगी नॉर्मल चलती रहेगी। तो अल्लाह ताला कसम खा के कह रहे हैं, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा कला, कि आपका रब, अल्लाह के खुद वादा कर रहे हैं, खुद ये यकीन दिला रहे हैं कि आपका रब आपको भूला नहीं है, ना आपके रब ने आपकी फ़िक्र छोड़ दी है, ना आपके रब ने आपको भुला दिया है। यानी कि मायूस नहीं, हमें हमेशा लगता है कि कहीं अल्लाह ताला हमसे नाराज़ तो नहीं है, अल्लाह ताला मेरी दुआएं नहीं सुन रहे हैं, हमारे गुनाहों की वजह से अल्लाह ताला मेरी तरफ मुतवज्जे नहीं हो रहे हैं, अल्लाह ताला को मेरी कोई फ़िक्र नहीं है, अल्लाह ताला भी मेरे पर ध्यान नहीं दे रहे, मेरे हाल नहीं बदल रहे हैं। तो अल्लाह ताला पूरी उम्मत को, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ साथ कुरान हमेशा के लिए, ऐसा नहीं कुरान सिर्फ उस वक्त के लिए उतारा गया था, कुरान हमारा दीन मुकम्मल हो गया है। यानी कि 1400 साल पहले जो अल्लाह ने कहा है कुरान में, वो ताउम्र क़यामत तक के वो हर इंसान के ऊपर इम्प्लाई हो रहा है, और यही हमारा ईमान है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि अल्लाह आपको भूला नहीं है, आपका रब ने आपको छोड़ा नहीं, आप मुश्किल में अगर हैं तो अल्लाह ताला ने आपको भुला नहीं दिया है। अल्लाह ताला आगे इरशाद फरमाते हैं, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाका रब्बुका वमा कला वलल आखिरतु खैरुल लका मिनल ऊला। अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आखिर में अल्लाह ताला आपको इतना देंगे, आपके लिए बहुत बड़ा अज्र है। सोचिए, जब परेशानी के बाद राहत मिलती है तो इंसान का मर्तबा बुलंद हो चुका होता है, उसकी सब्र की, उसको जो है लोगों की परेशानियां झेलने की, दुखों को, गमों को झेलने की ताकत बढ़ जाती है। उसको जब नेमतें मिलती हैं तो वो बहुत ज़्यादा होती हैं, यानी कि उसको छोटी चीज़ नहीं मिलती है, छोटी छोटी मुसीबतों, परेशानी से तो वो निकल जाता है, अल्लाह ताला उसके बाद बहुत बड़ा अजर देते हैं। अल्लाह ताला उन मुसीबतों के बदले उस इंसान के दर्जे बुलंद करते हैं। अल्लाह ताला उन मुसीबतों की वजह से इंसान के रुतबे बुलंद करते हैं। अल्लाह ताला उन परेशानियों के बदले बहुत बड़ी बड़ी राहतें देते हैं।
اللہ تعالیٰ خود ارشاد فرما رہے ہیں کہ میں تمہیں اچھے سے اچھا عطا کروں گا، اور اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہے وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وَلَسَوْفَ يُؤْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ، اللہ تعالیٰ آپ کو اللہ تعالیٰ آپ کو راضی کر دیں گے، آپ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے خوش ہو جائیں گے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ اس صبر کے بدلے، اس پریشانی کے بدلے، اس دکھوں کے بدلے آپ کے جو ہے درجے بھی بلند کریں گے اور آپ کی پریشانیوں کو دور کریں گے۔ اور اللہ تعالیٰ کا یہ یقین، اللہ تعالیٰ کے اوپر یہ یقین، یہ توکل ہی ہمیں مومن بناتا ہے۔ اللہ تعالیٰ پر جو انسان یقین کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی ہی مدد کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ ڈپریشن میں مت جائیے، آپ پریشان مت ہوئیے کہ اللہ آپ کو بھول گیا، اللہ تعالیٰ نے آپ کو چھوڑ دیا۔ اللہ تعالیٰ قریب آپ کو اتنا دے گا کہ آپ خوش ہو جائیں گے۔ اور اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ آپ وہ وقت بھول گئے کہ جب آپ یتیم تھے تو کس نے آپ کو سہارا دیا تھا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ جب ہم ڈپریشن میں ہوں، پریشانی میں ہوں، تو ہم اپنے اس وقت کو بھی یاد کریں جب اللہ تعالیٰ نے ہماری مدد کی ہے، جب اللہ تعالیٰ نے ہمیں بری پریشانیوں سے نکالا ہے، جب اللہ تعالیٰ نے ہماری اس وقت مدد کی جب کوئی ہمارا سہارا نہیں تھا۔ یعنی کہ پہلے کی چیزوں کو یاد کر کے اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں کہ وہ میرا رب ہے، کیونکہ مومن اور کافر میں یہی فرق ہے کہ کافر کو کہیں سے امید نہیں ہوتی ہے کہ اللہ اس کو اس مصیبت سے نکالے گا، جبکہ مومن کو پورا یقین ہوتا ہے کہ آج یہ مصیبت ہے، کل اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس سے نکالیں گے ضرور۔ ہمارا پورا بھروسہ اللہ کی ذات پر ہوتا ہے، اسی لیے کہا گیا نا امیدی کفر ہے۔ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ وقت یاد کرو کہ نئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ یتیم تھے اور ہم نے آپ کو ساتھ دیا، یعنی کہ سوچیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال ہو گیا، والدہ کا انتقال ہو گیا، دادا کیئر ٹیکر تھے ان کا بھی انتقال ہو گیا، اس کے بعد ان کے چچا کا بھی انتقال ہو گیا، تو اللہ تعالیٰ نے پھر حضرت خدیجہ ان کا ساتھ دیتی تو ان کا بھی انتقال ہو گیا۔ تو اللہ تعالیٰ ان سے کہہ رہے ہیں کہ تم دیکھو کہ تمہارے پاس کچھ نہیں تھا مگر میں نے کبھی تم کو اکیلا نہیں چھوڑا، میں نے ہمیشہ تمہاری مدد کی۔ ہم بھی اپنی اگر زندگی میں دیکھیں تو کیسی کیسی پریشانیوں سے ہم نکل کے آئے ہیں۔ کبھی ایسا ہوا ہمارے گھر والے ہم سے ناراض ہوئے، ہمارے رشتہ دار ناراض ہوئے، ہمارے پاس پیسے نہیں ہوئے، اللہ تعالیٰ کہہ رہے کہ ہم نے ہمیشہ تمہاری بدحالی میں، پریشانی میں تمہارا ساتھ دیا۔ اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ وقت بھول گئے جب یتیم تھے تو ہم نے تمہارا ساتھ دیا، اور ہم نے تمہیں غنی بنایا، یعنی کہ جب تمہارے اوپر پیسے کی تنگی دیکھی تو ہم نے تم کو پیسہ غنی بنا دیا۔ جیسے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت پریشان حال تھے تو حضرت خدیجہ نے خود نکاح کا ان کو آفر کیا، اور حضرت خدیجہ بہت مالدار عورت تھیں، اور قریش کے بڑے بڑے ویپاری جو تھے، بڑے بڑے سوداگر جو تھے، بڑے بڑے بزنس مین تھے، وہ حضرت خدیجہ سے نکاح کرنا چاہتے تھے، مگر اس وقت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے راستے بنائے اور حضرت خدیجہ کو ان کے لیے پیسے کا ذریعہ بنایا۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے مشکلیں آسان کری۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سے بھی یہی چاہتا ہے کہ ہم یاد کریں کہ کیسے کیسے وقت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمارا ساتھ دیا ہے، کیسے کیسے پریشانیوں سے اللہ تعالیٰ نے ہمیں نکالا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ وضو ہمیں ہی آگے کہہ رہے ہیں کہ اب میں چاہتا ہوں کہ تم بھی اسی طرح سے یتیموں کے ساتھ رحم کرو۔ یعنی کہ اگر ہم ڈپریشن میں، ہم پریشانی میں، تو ہم یہ سوچیں کون ہے یتیم، کون ہے جس کو کسی سہارے کی ضرورت ہے، تو کاش ہم اس کا سہارا بن جائیں۔ ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں تو محبت سے سر پہ ہاتھ پھیر دیں، ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، ہم بہانہ کرتے ہیں نا کہ ہم خود پریشان ہیں، ہم کسی، آپ کے پاس زبان ہے، آپ کے پاس اخلاق ہے، آپ کے پاس محبت ہے جو آپ دوسروں کو دے سکتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ساحل آ جائے، یعنی کہ کوئی تم سے سوال کرنے والا آ جائے یا نہ سوال کرنے والا، اس کی ضرورت ہے تو ان کو پوری کرنے کی کوشش کرو، جس طرح سے میں نے تمہاری ضرورتیں تکلیف میں پوری کری تھی۔ اور اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ آخری میں کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ بھی ہم نے تمہیں دین دیا ہے اس کو پھیلاؤ، اس سے دوسروں کو فائدہ پہنچاؤ، کیونکہ اگر تم میرے دین کو نہیں پھیلاؤ گے، تم میرے دین کو دوسروں تک نہیں پہنچاؤ گے تو تم پریشان حال رہو گے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وضوحا ڈپریشن کے لیے، پریشانی کے لیے سب سے اچھی سورہ، اس میں اللہ تعالیٰ کا پورا عنقریب ہم آپ کو اتنا دیں گے کہ آپ خوش ہو جائیں گے، عنقریب ہم آپ کو اتنی نعمتیں دیں گے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو پریشانیاں تم جھیل رہے ہو یہ صرف تمہارے مرتبے بلند کر رہی ہے، تو ہمیں اپنے اللہ کی ذات پر یقین رکھنا ہے، اور جب بھی پریشانی ہو، ڈپریشن ہو، جب لگے کہ کوئی راستے نہیں بچے ہیں، جا کے جان دے دیں، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچویشن یاد کر لیں کہ لوگ ان کو پاگل، کاہن، جادوگر سب کچھ کہنے لگے تھے کہ ان کے اوپر کہ کوئی جو ہے اوصیف ہے، ان کے اوپر کوئی جن جنات کا سایہ ہے، یہ ہے وہ ہے، نعوذ باللہ۔ اللہ تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت کچھ کہا گیا۔ اس وقت انہوں نے سوچا ہوگا کہ کاش میں جا کے اپنی جان دے دوں، ان پہاڑوں سے جو ہے کود کر جان دے دوں، مگر اللہ تعالیٰ نے ان کو تسلی دی کہ آپ کا رب آپ کو نہیں بھولا ہے۔ اسی طرح سے ہمیں بھی یاد رکھنا ہے کہ ہمارا رب ہم کو بھولا نہیں ہے، ہمیں اللہ سے دعا کرتے رہنا ہے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے بہترین راستے نکالے گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔